سے محنتی تھا میں 11 سال کے بعد ایک حلقے خدا کی خدمت میری والدہ دین کی طرف سے کہ گاؤں میں بجلی کا مسئلہ تھا, گلیوں کا مسئلہ تھا, وہ تھوڑے تھوڑے پیسے 2-2 روپے پہلے کیے جمع, پھر 5 روپے جمع کیے, وہی کام چلتا رہا. پھر میں نے لوگوں کی شناختی کارڈ تھے, میں اسکول بھی جاتا, پھر اس کے بعد میں اس کالج میں جا رہا تھا, لوگوں کی شناختی کارڈ بنوانے, ویلفیئر کی خدمت کرتا, شروع سے مجھے اندر سے میں نے پھر ایک ٹیم, ٹیم ورک کے بغیر کام نہیں ہو سکتا. سر آپ کی بزنس میں آئیڈیل پرسنالٹی کون سی ہے؟ میری بزنس میں ایک ہی ہے, ملک ریاض. بنگیا صاحب سے کتنے عرصے سے تعلق آپ کا؟ میرے تقریباً 95 سے تعلق ہے, اب 24 سال جا رہے ہیں جی. جب انہوں نے شروع کیا بیریئر ڈون, میں تقریباً زمین اپنی تھی, میں پٹکے چاہ رہے تھے, زمینوں کے کام میں میں تھوڑا بہت سمجھتا تھا. سیاست میں جو پہلے مجھے کہا کہ سیاسی طور پہ میں یہ بھی کام کرتا, ہمارے گاؤں کے جو لال صاحب تھے میں ان کے ساتھ سیاست میں لوکل سیاست میں چلتے رہے ہیں, ان کے ساتھ ان کی کونسلر بننے, الیکشن لڑے, ان کی سپورٹ کرنی, ان کے ساتھ صرف ایک تھوڑی مجھے ان کے ساتھ اختلاف تھا, ان کی ذات پہ نہیں, ان کے جو کاموں سے جو سیاسی طور پہ جو پٹواری اور ایس ایچ او کی سیاست کرتے اس پہ تھوڑا مجھے اختلاف تھا کہ ہمارے گاؤں کے بہت بڑی ذمہ دار لوگ تھے, سارا ایک ہی فیملی تھی, اس میں بس یہ پٹواری کی سیاست کرتے اس میں میں تھوڑا اختلاف تھا, میں نے گروپ بنا لیا. ٹھیک ہو گیا, تو چلا گیا نا باقی کاروباری میں, اس وجہ سے پھر ہماری زمینوں کا ہوا کہ ملک صاحب آئے ہیں, ملک ریاض صاحب, میں تھوڑا بہت پٹواریوں کے پاس اپنی زمین کو کیس چارے سے دیکھ رہے تھے, تو ملک صاحب کے ساتھ ہم چلے ہیں زمینوں کے کام پر. ملک صاحب جیسا انسان, بہت بڑا انسان ہے, آج ہم ان کے نصیب بھی ابھی کھا رہے ہیں کیا کہ الحمد للہ پٹوار کے اندر, پنڈی کے اندر جو تبدیلی آئی ہے, لوگوں ذمہ داروں کے اندر جو تبدیلی آئی ہے, وہ بیریئر ڈون سے ملک ریاض کی وجہ سے, اللہ کی وجہ سے, نبی پاک کے صدقے, وہ ملک ریاض کی وجہ سے. میرا وہ لیڈر بھائی ہیں, بڑے بھائی بھی ہیں, میرے بڑے والد کی جگہ بھی ہیں, اور کاروباری جو کچھ بھی ہیں وہ ملک صاحب.